وأولى الناس بالإمامة عليه السلطان إن حضر، فإن لم يحضر فيستحب تقديم إمام الحي ثم الولي، فإن صلى عليه غير الولي والسلطان أعاد الولي، وإن صلى عليه الولي لم يجوز أن يصلي أحد بعده. گزشتہ سبق میں میت کو غسل دینے اور اس کو کفن دینے کے مسائل ذکر ہو گئے تھے، آج نماز جنازہ کے مسائل ذکر ہوں گے۔ تو سب سے پہلے آپ کو یہ بتلائیں گے کہ نماز جنازہ پڑھانے کا سب سے زیادہ حق کسے ہے۔ تو صاحب قدوری بتلا رہے ہیں کہ نماز جنازہ پڑھانے کا سب سے زیادہ حقدار جو ہے وہ بادشاہ وقت ہے۔ بادشاہ وقت یاد رکھنا، اگر بادشاہ نہ ہو تو پھر اس کا جو نائب ہوگا یعنی اس شہر کا حکمران جو ہے حاکم ہے وہ بھئی، اگر وہ بھی نہ ہو تو پھر اس کا جو نائب ہے یعنی قاضی شہر وہ زیادہ حقدار ہے۔ اگر قاضی بھی نہ ہو تو پھر اس صورت کے اندر قاضی کا جو نائب ہے وہ ہوگا بھائی۔ اور پھر یاد رکھنا اس کے بعد بھائی، اگر بادشاہ کے نائبین نہ ہو تو جو محلے کی مسجد کا امام ہے وہ زیادہ حقدار ہے بھائی، وہ زیادہ حقدار ہے۔ اور اگر وہ بھی نہ ہو تو پھر جو اس کا ولی ہے مولانا، اس کے خاندان کا میں جو اس کا قریبی رشتہ دار ہے، باپ ہے یا بیٹا ہے، وہ زیادہ حقدار ہے بھائی، کیا کرے گا وہ نماز جنازہ پڑھانے کا زیادہ حقدار ہے۔ تو کہتے ہیں وَأَوْلَ النَّاسِ بِالْإِمَامَةِ عَلَيْهِ، اور لوگوں میں سب سے اولا جو ہے اس پر امامت کے لیے، اس پر امامت کے لیے السلطان وہ کون ہے؟ بادشاہ ہے، بادشاہ وقت بھائی۔ ان حاضرہ اگر وہ حاضر ہو تو وہ سب سے زیادہ حقدار ہے بھائی۔ فَإِن لَمْ يَحْضُرْ، پس اگر وہ حاضر نہ ہو، اور میں نے بتلایا اس کے نائبوں میں سے بھی کوئی حاضر نہ ہو، فَيُسْتَحَبُّ تَقْدِيمُ اِمَامِ الْحَيِّ، تو مستحب ہے کس کو مقدم کرنا؟ امام الحی کو بھائی، جو محلے کا، محلے کی مسجد کا جو امام ہے۔ اس کا عطف سلطان پر کر لیں بھائی، خبر محذوف نکالیں، ثم الولی اولی الناس بالامامتی، پھر ولی جو ہے وہ لوگوں میں سے امامت کے زیادہ لائق ہیں۔ ثم الولی، بادشاہ حقدار ہے یا اس کے نائبین حقدار ہیں؟ ثم الولی، پھر کون حقدار ہے؟ ولی حقدار ہے۔ فَإِن صَلَّى عَلَيْهِ غَيْرُ الْوَلِي، پس اگر اس پر نماز پڑھی ولی کے علاوہ نے، وَالسُلْطَانِ، ولی اور بادشاہ کے علاوہ کسی اور نے اس پر نماز پڑھی یعنی امامت کروا دی، اعاد الولی، تو ولی کیا کر سکتا ہے؟ تو اعادہ کروائے گا ولی بھائی۔ وَإِن صَلَّى عَلَيْهِ الْوَلِيُّ لَمْ يَجُزْ أَن يُصَلِّيَ أَحَدٌ بَعْدَهُ، اور اگر اس پر ولی نے، اور اگر اس پر ولی نے نماز جنازہ پڑھی تو جائز نہیں ہے کہ اس پر نماز جنازہ پڑھے کوئی ایک بھی اس کے بعد بھائی۔ جب ولی نے پڑھ دی تو پھر بادشاہ وقت بھی نہیں بھائی دوبارہ پڑھا سکتا، ایک دفعہ ہوگی نماز جنازہ۔ فَإِن دُفِنَ وَلَمْ يُصَلَّ عَلَيْهِ صُلِّ عَلَىٰ قَبْرِهِ إِلَىٰ ثَلَاثَةِ اَيَّامٍ، بس اگر اس کو دفن کر دیا گیا بھائی، کیا کیا گیا؟ دفن کر دیا گیا بھائی، بھائی کوئی نماز جنازہ پڑھنے والا ہی نہیں تھا بھائی، تو کہتے ہیں اس صورت کے اندر اس کی قبر پر ہی نماز جنازہ پڑھ دی جائے گی بعد میں۔ لیکن کب تک پڑھی جائے گی؟ صاحب قدوری فرما رہے ہیں تین دن تک بھائی، تین دن کے اندر اندر پڑھ لے کوئی اس کی قبر پر بھائی۔ دیگر با علماء نے، صاحب ہدایہ وغیرہ فرماتے ہیں کہ جب تک اس کی لاش پھولی پھٹی نہ ہو، جب تک اس وقت تک کیا کیا جائے، اس کی قبر پر اس کی نماز جنازہ پڑھ دی جائے بھائی۔
اور وہ کتنی مدت میں پھولے گی پھٹے گی؟ کہتے ہیں بھائی یہ علاقوں کے اعتبار سے مختلف ہوتا ہے، جتنا ٹھنڈا علاقہ ہوگا اتنی زیادہ مدت تک وہ جسم اس کا محفوظ رہے گا، اور جتنا گرم ہوگا اتنی جلدی لاش پھول جائے گی، پھٹ جائے گی، تو تعین نہیں ہو سکتی اس کے علاقے کے اعتبار ہوگا۔ تو کہتے ہیں فَإِن دُفِنَ وَلَمْ يُصَلَّ عَلَيْهِ، پس اگر دفن کر دیا گیا اور اس پر نماز نہ پڑھی گئی تو نماز پڑھی جائے گی اس کی قبر پر 3 دن تک، وَلَا يُصَلَّ بَعْدَ ذَلِكَ، اور اس کے بعد نہیں پڑھی جائے گی۔ وَيَقُومُ الْمُصَلِّي بِحِذَاءِ صَدْرِ الْمَيِّتِ، اور نماز پڑھنے والا کھڑا ہوگا بِحِذَاءِ صَدْرِ الْمَيِّتِ، میت کے سینے کے مقابلے میں، میت کے سینے کے بالمقابل کھڑا ہوگا بھائی نماز جنازہ پڑھنے والا، اور اگر لوگ زیادہ ہیں جماعت ہو رہی ہے بھائی، پھر امام کہاں پر کھڑا ہو جائے؟ میت کے سینے کے برابر میں، مقابلے میں۔ سورت سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور یاد رکھنا نماز جنازہ میں یہ نیت کر، یہ نماز جنازہ دراصل دعا ہے میت کے لیے، اس کی مغفرت کے لیے اللہ تعالی سے بھائی، تو یہ نیت کرے کہ میں نماز جنازہ پڑھتا ہوں اللہ تعالی کی رضا اور میت کے لیے بطور دعا کے بھائی، میں نماز جنازہ پڑھتا ہوں اللہ تعالی کی رضا کے لیے اور میت کی دعا کے لیے بھائی۔ اور ایک اہم ترین بات یاد رکھنا، نماز جنازہ کے اندر 2 فرض ہیں بھائی، ایک قیام فرض ہے اور ایک وہ تکبیرات، 4 تکبیرات ہیں وہ فرض ہیں بھائی۔ ایک تکبیر تحریمہ، اللہ اکبر کہہ کر کانوں تک ہاتھ اٹھائے اور پھر ہاتھ باندھ لیے، یہ تکبیر فرض تھی۔ پھر اس کے بعد دوسری تکبیر کہے گا، پھر تیسری، پھر چوتھی کہہ کر اس کے بعد سلام پھیرتے ہیں، تو یہ 4 تکبیرات فرض ہیں بھائی۔ یہ کیا ہیں؟ فرض، تو قیام بھی فرض اور 4 تکبیرات، یہ 4 تکبیرات 4 رکعت کے قائم مقام ہیں، ہر تکبیر کس کے قائم مقام ہے؟ 1 رکعت کے بھائی۔ تو یہ 4 تکبیرات فرض ہیں یاد رکھنا، اور یہ جو دعائیں پڑھی جاتی ہیں نماز جنازہ میں یہ مسنون ہیں، سنت ہیں، اور آپ نے پڑھا ہے فرض رہ جائے تو نماز ہی نہیں ہوتی، اور کوئی مسنون عمل رہ جائے تو نماز ہو جاتی ہے، اور یہ اکثر لوگوں کو مسئلے کا پتہ نہیں ہے بھائی، وہ دعائیں تو پڑھتے ہیں وہ تکبیر اکثر نہیں پڑھتے بھائی، تو فرض رہ گیا تو نماز جنازہ ہی نہیں ہوئی بھائی، تو لہذا خیال رکھنا بھائی، اور یہ لوگوں کو بھی مسئلہ بتلاتے رہنا بھائی، کسی کو ان میں سے ایک بھی دعا نہیں آتی، بس آئے آ کر نیت کر کے کھڑا ہو جائے اور وہ 4 تکبیرات ساتھ کہے بھائی، امام کہے، امام اونچی آواز سے کہتا ہے یا آہستہ آواز سے کہے، 4 تکبیرات کہے اور پھر سلام پھیر دے، نماز جنازہ اس کی ہو گئی بھائی۔ مسئلہ سمجھ میں آیا؟ وہ دعائیں وغیرہ کیا ہیں؟ سنت ہیں، بالکل خاموش کھڑا رہے، نہیں آتی تو پھر بھی نماز جنازہ ہو جائے گی بھائی۔ وقت والا تو، اور نماز جنازہ یہ ہے کہ ایو کبیر تکبیر اتن کے تکبیر کہے، یحمد اللہ تعالی عقیبہ، اللہ کی حمد بیان کرے اس کے بعد بھائی۔ کیا طریقہ ہے نماز جنازہ کا؟ اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھ لیے، پھر کیا پڑھیں گے؟ ثنا پڑھیں گے، وہی نماز میں جو ہم پڑھتے ہیں، سبحانک اللہم وبحمدک تبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک۔ ہاں ایک لفظ بڑھا دے بھائی، سبحانک اللہم وبحمدک تبارک اسمک وتعالی جدک وجل ثناؤک ولا الہ غیرک، لیکن ویسے وہ نماز والا پڑھ لے پھر بھی ٹھیک ہے بھائی، پھر بھی ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد پھر تکبیر کہے گا بھائی، اللہ اکبر، اس کے بعد درود پڑھے بھائی، اور افضل یہ ہے کہ وہ درود ابراہیمی پڑھے جو نماز میں پڑھا جاتا ہے بھائی۔ پھر اس کے بعد اللہ اکبر کہے تیسری تکبیر، اور اس کے بعد پھر وہ دعا پڑھے،
وہ دعا پڑے گا بھائی. اگر بالغ مرد یا عورت ہے تو پھر وہ ایک ہی دعا پڑھی جاتی ہے, مشہور ہے. دعائیں کئی آتی ہیں حدیث میں, جو بھی دعا پڑھ لے ٹھیک ہے بھائی, لیکن مشہور کون سی ہے؟ اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانثانا, اللہم من احییته منا فاحیه علی الاسلام ومن توفیته منا فتوفہ علی الایمان. یہ دعا پڑھ لے, چاہے مرد ہو, مرد کا جنازہ ہو, چاہے عورت. اور اگر بچے کا ہے, نابالغ بچہ ہے یا بچی ہے, تو لڑکے کے لیے یہ دعا پڑھیں گے بھائی. کیا دعا ہے؟ اللہم اجعلہ لنا فرطا واجعلہ لنا اجرا وزخرا واجعلہ لنا شافعا ومشفعا. اور اگر لڑکی ہے نابالغ, تو اس صورت میں ضمیریں جو آئیں وہ مؤنث کی لانی ہیں, اور آخر میں جو دو صیغے آئے تھے مذکر کے, ان کی جگہ مؤنث کے صیغے لے آئیں. جیسے کیا وہاں پڑھا تھا؟ اللہم اجعلہ, اگر لڑکی ہے نابالغ تو کیا پڑھیں گے؟ اللہم اجعلہا لنا فرطا واجعلہا لنا اجرا وزخرا واجعلہا لنا شافعۃ ومشفعۃ. سورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو یہ دعا پڑھے, پھر اس کے بعد تکبیر کہے, اور پھر سلام پھیر دے. سلام. اور عام نمازوں میں چونکہ ان کی قضا ہوتی ہے, تو اگر جماعت نکلنے بھی لگے پھر بھی تیمم کی اجازت نہیں ہوتی, بلکہ کیا کرنا پڑتا ہے؟ وضو. لیکن نماز جنازہ کی چونکہ قضا نہیں ہے, آپ پہنچے, دیکھا کہ جنازہ بالکل تیار ہے, نماز شروع ہونے لگی ہے, اب اگر میں گیا تو ابھی آدھا وضو بھی نہیں کیا ہوگا, پہلی نماز جنازہ بھی ہو چکی ہوگی جب تک بھائی, تو لہذا وہیں پر تیمم کر کے اس میں شریک ہو جائیں بھائی. تیمم کر سکتے ہیں بھائی. اور یہ بھی یاد رکھیے بھائی کہ نماز جنازہ کے اندر تین صفیں بنانا مستحب ہیں, حتیٰ کہ علماء لکھتے ہیں اگر سات آدمی ہو صرف پھر بھی تین صفیں بنا لیں. سب سے آگے امام ہو جائے, امام کے پیچھے پہلی صف میں تین آدمی ہو جائیں, اس کے پیچھے دو آدمی ہو جائیں دوسری صف میں, اور ان کے پیچھے تیسری صف میں ایک آدمی ہو جائے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور اگر لوگ زیادہ ہیں تو پھر تاخ صفیں ہونی چاہیے, تاخ تعداد میں پانچ سات نو گیارہ. اور اگر کسی بھائی کوئی درمیان میں پہنچا بھائی, نماز جنازہ شروع ہو چکی, پھر کیا کریں؟ تو یاد رکھیے آتے ساتھ ہی فوراً اللہ اکبر کہہ کرنا شریکوں, بلکہ انتظار کریں اگلی تکبیر کا. جیسے امام اگلی تکبیر کہتا ہے, یہ بھی اللہ اکبر کہہ کر اس کے ساتھ شریک شامل ہو جائے, شامل ہو جائے. تو اب اس کی کچھ رکعتیں رہ چکی بھائی, وہ تکبیر کس کے قائم مقام تھی؟ رکعت. کچھ رکعتیں رہ چکی ہیں, لہذا جب امام سلام پھیرتا ہے تو اس وقت یہ کیا کر لے؟ وہ تکبیرات کیا کر پھر سلام پھیر دے. سورت سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ سلام پھیر. اور یاد رکھو دفن سے پہلے تک میت کے لیے ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا درست نہیں ہے بھائی. دفن کے بعد وہیں قبر پر ہاتھ اٹھا کر کیا کر سکتے ہیں؟ دعا, وہاں دعا کرنی چاہیے, بلکہ مستحب ہے, مستحب ہے. دیکھیے اب کتاب پر بھائی. والصلاة أن يكبر تكبيرة يحمد الله تعالى عقيبها. اور نماز یہ ہے کہ تکبیر کہے اور اللہ کی حمد بیان کرے, اس کے بعد ثم يكبر تكبيرة, پھر اس کے بعد تکبیر کہے, ويصلي على النبي عليه السلام,
اور درود پڑے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر، ثم یکبر تکبیرۃ ثالثۃ یدعو فیہا لنفسہ وللمیت وللمسلمین، پھر تیسری تکبیر کہے اور دعا کرے اس میں اپنے لیے اور میت کے لیے اور مسلمانوں کے لیے۔ وہ دعا بھائی جو بتلائی میں نے وہ اپنے لیے، میت کے لیے اور مسلمانوں کے لیے دعا ہے۔ ثم یکبر تکبیرۃ، دیکھا اس میں دعا کرے اپنے لیے پھر اور میت کے لیے اور مسلمانوں کے لیے، دعا کا طریقہ بھی بتلا دیا، جب بھی دعا کرے انسان پہلے اپنے لیے کرنی چاہیے، اس کے بعد دوسروں کے لیے، اور پھر تمام مسلمانوں کے لیے کرنی چاہیے بھائی۔ ثم یکبر تکبیرۃ الرابعہ، پھر اس کے بعد چوتھی تکبیر کہے، ویسلم اور سلام پھیر دے، سلام پھیر دے گا۔ ولا یرفع یدیہ الا فی التکبیرۃ الاولی، اور ہاتھ نہیں اٹھائے گا مگر پہلی ہی تکبیر میں، جب تکبیر تحریمہ میں ہاتھ اٹھائے گا، باقی تکبیروں میں ہاتھ نہیں اٹھانے بھائی۔ ولا یصلی علی میت فی مسجد جماعت، اور نماز جنازہ نہ پڑھی جائے میت پر جماعت کی مسجد میں، بھائی جہاں جماعت ہوتی ہے اس مسجد میں نماز جنازہ نہیں پڑھی جائے گی بھائی، سمجھے؟ اسی لیے آپ دیکھتے ہیں نماز جنازہ مسجد سے عموماً باہر ہوتی ہے، باہر ہوتی ہے، یا مسجد کے اگلے حصے میں کیا کیا جاتا ہے، باہر کی طرف دروازہ کھول دیا جاتا ہے، یا کچھ حصہ باہر آگے بنا دیا جاتا ہے کمرہ سا، اس میں لا کر جنازہ رکھتے ہیں، امام مسجد کے اندر اور نمازی ہیں وہیں نماز پڑھی، میت سامنے پڑی ہوئی ہے، تو مسجد میں نہیں بھائی، مسجد میں مکروہ ہے بھائی۔ مسجد فَإِذَا حَمَلُوهُ عَلَى سَرِيرِهِ، پس جب اس کو اٹھا لیں اس کی چارپائی پر، جنازے کو میت کو اٹھا لیا چارپائی پر، آخذوا بِقَوَائِمِهِ الْأَرْبَعِ، تو پکڑیں اس کو اس کے چاروں پایوں سے، چارپائی کے چاروں پایوں کو کیا کر لیں، اس سے پکڑیں اس کو، وَيَمْشُونَ بِهِ مُسْرِعِينَ، اور چلیں اس کے ساتھ تیزی سے، تیزی سے بھائی، جلدی جلدی قبر تک لے کر جانا چاہیے بھائی، دون الخب، ابھی بغیر دوڑے، دوڑنا نہیں بھائی کہ وہ میت کیا ہو ہلنے لگے، یہ نہیں بھائی، دوڑے نہ بھائی، جلدی جلدی ہو، لیکن ہو کہ میت میں حرکت وغیرہ نہ ہو زیادہ بھائی۔ فَإِذَا بَلَغُوا إِلَىٰ قَبْرِهِ كُرِهَ لِلنَّاسِ أَن يَجْلِسُوا قَبْلَ أَن يُوزَعَ مِنْ أَعْنَاقِ الرِّجَالِ، جب قبرستان پہنچ جائے، یاد رکھو بھائی قبرستان جب پہنچ گئے تو لوگوں کو میت کے جنازے کے نیچے رکھنے سے پہلے تک بیٹھنا درست نہیں ہے بھائی، مکروہ ہے، مکروہ بھائی، ہاں کوئی عذر وغیرہ ہو پھر جائز۔ فَإِذَا بَلَغُوا إِلَىٰ قَبْرِهِ، جب پہنچ جائیں اس کی قبر تک تو مکروہ ہے لوگوں کے لیے کہ وہ بیٹھیں قبل اس کے رکھے جانے کے، لوگوں کی گردنوں سے، اس جنازے کی چارپائی کے رکھے جانے سے پہلے۔ وَيُحْفَرُ الْقَبْرُ، اور قبر کو کھودا جائے، قبر کو کھودا جائے، وَيُلْحَدُ، اچھا بھائی نماز جنازہ کے ایک دو باتیں اور بھائی، یہ بھی یاد رکھنا، کس کی نماز جنازہ پڑھی جائے گی، کس کی نہیں پڑھی جائے گی بھائی، یاد رکھو نماز جنازہ کے لیے مسلمان ہونا، میت کا مسلمان ہونا ضروری ہے، لہذا مرتد اور کافر کی نماز جنازہ نہیں ہوگی بھائی۔ اسی طرح یاد رکھو وہ باقی جو بادشاہ اسلام کے خلاف لڑتے ہوئے مارا جائے اس کی بھی نماز جنازہ نہیں پڑھی جائے گی، اور وہ ڈاکو جو ڈاکہ ڈالتے ہوئے مارا جائے اس کی بھی نماز جنازہ نہیں پڑھی جائے گی، اس کی جائز ہی نہیں ہے نماز جنازہ پڑھنا۔ لیکن یہ کس وقت ہے، جب اسی ڈاکہ ڈالتے ہوئے مارا جائے، اگر اس وقت نہیں مارا گیا، بعد میں کسی وقت مارا گیا اس کو پھر پڑھیں گے بھائی، اور وہ باغی اسی وقت مارا جائے جب وہ لڑ رہا تھا تو اب اس کی نماز جنازہ نہیں پڑھیں گے، لیکن اگر بعد میں لڑائی میں نہیں مارا گیا، بعد میں کسی وقت اس کو مارا گیا تو پھر کیا کریں گے، نماز جنازہ پڑھیں گے، نماز جنازہ پڑھیں گے۔ اور یہ جو خودکشی کرنے والا ہے اس کی نماز جنازہ پڑھی جائے گی، مسلمان کوئی کتنا ہی گناہگار وغیرہ کیوں نہ ہو اس کی نماز جنازہ پڑھی جائے گی بھائی، ہاں یہ ڈاکو اور باغی
یہ اگر لڑائی میں مارے جائیں پھر ان کی بھی نہیں پڑی جائے گی. اسی طرح اگر کوئی شخص اپنے ماں باپ میں سے کسی کو قتل کر دیتا ہے اور اس کے بدلے میں اس کو قتل کیا جاتا ہے تو اس کی بھی نماز جنازہ نہیں پڑی جائے گی. بھائی انہوں نے اس نے عظیم جرم کیا بھائی, قتل کیا ایک تو, اور قتل بھی کس کو کیا؟ اپنے والدین میں سے کسی ایک کو. تو لہذا اس کی اب اس میں قتل کیا گیا اس کو, تو اب اس کی نماز جنازہ بھی نہیں پڑھی جائے گی. تو کہتے ہیں ویحفر القبر, اور قبر کو کھودا جائے گا. قبر کھودیں گے مولانا, یاد رکھیے قبر کم از کم نصف قد جتنی گہری ہو اور زیادہ سے زیادہ قد سے کم ہونی چاہیے اور نصف قد سے زیادہ گہری کھودنی چاہیے. وَيُلْحَدُ, اور لحد بنائی جائے بھائی. لحد بھائی یاد رکھو قبریں دو قسم پر ہیں, ایک صندوقی قبر کہلاتی ہے ایک بغلی قبر کہلاتی ہے. بھائی صندوقی قبر بھائی وہ سیدھا گڑا کھود دیا بھائی, سیدھی قبر ہے یہ, کیا کہلاتی ہے؟ صندوق. جیسے صندوق اندر سے بالکل سیدھا ہوتا ہے اسی طرح یہ قبر بھی سیدھی ہے بھائی. اور ایک بغلی قبر کہلاتی ہے, وہ اس طرح کیا جاتا ہے کہ جب قبر کھود لی مثلا کتنے 5 فٹ تک بھائی, تقریباً قبر کھود لی بھائی 5 فٹ تک, پھر اس کی نچلے حصے میں قبلے کی طرف جو قبر کی دیوار ہے بھائی, دونوں طرف ایک دیوار ہو گئی نا قبر کی دیوار, جو جانبین ہیں, تو جو قبلے والی جانب ہے اس طرف کو پھر اس دیوار میں گڑھا آگے کھودتے ہیں بھائی, گڑھا کھودتے ہیں اور میت کو پھر اس کے اندر رکھتے ہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی سب کو؟ قبلے کی طرف جو قبر کی جانب ہے وہ جو دیوار تھی ایک طرف آ گئی کھدائی کے بعد, اس کے نیچے بالکل جڑ کے قریب کیا کیا جاتا ہے؟ قبلے کی طرف اس دیوار کو کھودتے ہیں بھائی. تو قبلے کی طرف کیا کیا؟ اس میں ایک طاق بنا دیا, طاق جس کے اندر ہم نے کس کو لٹانا ہے؟ میت کو لٹانا ہے. تو پھر یہ لحد کہلاتی ہے بغلی قبر بھائی, بغلی قبر. تو میت کو پھر اس کے اندر رکھتے ہیں اور یہیں پر پھر یہ ساتھ بھائی اینٹیں وغیرہ رکھیں, اس کو بند کر دیا, پھر باقی جو سیدھا گڑا تھا وہ اسی طرح خالی ہے. میت کو تو ہم نے کیا کیا, ایک جانب میں بھائی کھود کر وہاں رکھ دیا, تو گڑا تو سارا خالی ہے, تو وہاں پر وہ چیزیں رکھ دیں وہ بند کر دیا بھائی, اور پھر اس سارے گڑے کو کس سے بھر دیا؟ مٹی سے بھر دیا بھائی, مٹی سے. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی؟ یہ لحد کہلاتی ہے جی. ہاں یہ بہتر ہے, بغلی قبر بہتر ہے, یہ بنانی چاہیے, لیکن بعض جگہ یہ نہیں بنا سکتے کیونکہ زمین نرم ہوتی ہے. اب ہم سائڈ پہ کھدائی کرتے ہیں تو اوپر سے وہ بیٹھ جاتی ہے بھائی مٹی, تو جہاں پر ایسا ممکن ہو زمین سخت ہو وہاں بغلی قبر بنانی چاہیے, اور اگر زمین نرم ہے کہ ہم سائڈ پہ کھدائی کرتے ہیں تو اوپر سے وہ بیٹھ جاتی ہے زمین بھائی, تو وہاں پھر یہ سیدھی قبر ہی ٹھیک ہے بھائی. وَيُدْخَلُ الْمَيِّتُ, میت بھی پڑھ سکتے ہیں میت بھی پڑھ سکتے ہیں بھائی, ٹھیک ہے بھائی, دونوں طرح درست ہے. وَيُدْخَلُ الْمَيِّتُ مِمَّا يَلِي الْقِبْلَةَ, اور داخل کیا جائے گا میت کو اس جانب سے جو قبلے کی طرف ہے. بھائی دیکھو قبر کی کھدائی کی, قبر کی کھدائی, تو قبلہ یہاں سے ہے مغرب کی طرف, تو جو قبر ہم کھودیں گے وہ شمالن جنوبن ہونی چاہیے لمبائی میں, شمالن جنوبن بھائی, تاکہ میت کو جب ہم اس میں لٹائیں تو میت کو تھوڑا سا پہلو کے بل کر کے اس کا رخ کس طرف ہم کر دیں گے؟ قبلے کی طرف کر دیں گے. تو لہذا اب میت کو قبر میں اتارنا ہے, کہتے ہیں قبلے کی طرف سے اتارو, قبلے کی طرف کو لے آؤ چارپائی, پھر وہاں سے اس کو اٹھاؤ, اور تاکہ جو اندر کھڑے ہیں وہ جب میت کو اندر رکھیں اندر اتاریں تو وہ قبلہ رخ ہوں, کیا ہوں؟ قبلہ رخ ہوں بھائی. اور میت کو قبر میں اتارنے والے رکھنے والے بسم اللہ وعلی ملت رسول اللہ بھائی یہ پڑھیں گے بھائی.
فَإِذَا وُضِعَ فِي لَحْدِهِ قَالَ الَّذِي يَزَعُهُ بِسْمِ اللَّهِ وَعَلَى مِلَّةِ رَسُولِ اللَّهِ، پس جب اس کو رکھ دیں اس کی لحد کے اندر تو کہے وہ شخص جس نے اس کو رکھا ہے، اس وقت کہیں گے کیا کہیں گے؟ بسم اللہ وعلى ملت رسول اللہ. وَيُوَجِّهُهُ إِلَى الْقِبْلَةِ، اور اس کو متوجہ کر دیں قبلہ کی طرف بھائی، یعنی قبلہ رخ کر دیں. کیا طریقہ ہے بھائی قبلہ رخ کیسے کریں؟ بھائی میت تو سیدھی پڑی ہے، کہتے ہیں بھائی اس کو تھوڑا سا کیا کر دیں، تھوڑا پہلو کے بل اس کو کروا دیں، ایک جانب جو اس طرف کو ہے اس کو تھوڑا اٹھا دیں تو اس کا رخ کس طرف ہو جائے گا؟ قبلے کی طرف ہو جائے گا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ قبلے کی طرف متوجہ کر دے. وَيُحَلُّ الْعُقْدَةُ، اور کیا کیا جائے؟ يُحَلُّ الْعُقْدَةُ، بھئی میں نے آپ کو بتلایا تھا کفن دینے کے بعد کفن کو کیا کیا جاتا ہے، سر کی طرف بھی گرا لگا دیتے ہیں، پاؤں کی طرف بھی گرا لگا دیتے ہیں، اور کفن کھلنے کا خطرہ ہو تو درمیان سے بھی گرا لگا دیتے ہیں. تو اب جب اس کو رکھ دیا میت کو قبر کے اندر تو ان گروں کو کھول دے بھائی، کھول دے. وَيُسَوَّ اللَّبِنُ عَلَى اللَّحْدِ، اور برابر کر دی جائیں کچھی اینٹیں لحد کے اوپر بھائی. کون سی اینٹیں رکھ دی جائے بھائی وہاں پر؟ کچھی اینٹیں ہونی چاہیے. وَيُكْرَهُ الْآجُرُ وَالْخَشَبُ، اور مکروہ ہے بھائی آجر پکی اینٹ، والخشب اور لکڑی بھائی، یہ تختے بھائی لکڑی کے تختے، سمجھے موٹی مضبوط لکڑیاں رکھنا یہ مکروہ ہے. ولا بأس بالقصب، اور کوئی حرج نہیں ہے کانوں کے اندر. قصب کہتے ہیں کانے، نرکل، نرکل کانے جانتے ہیں یا نہیں بھائی؟ جس سے وہ چک بنائی جاتی ہے بھائی، قلم وغیرہ بھی بناتے ہیں جس سے کاتب کیا کرتے ہیں قلم بنا کر اسے کتاب ہو، تو وہ کانے جو ہیں ان کا کوئی حرج نہیں، وہ بھی رکھ سکتے ہیں. اور بھائی وہ لحد کو ہم نے کیا کرنا ہے؟ بند کرنا ہے بھائی. ثم یحال التراب علیہ، پھر ڈال دی جائے مٹی اس کے اوپر بھائی، مٹی ڈالی جائے بھائی، اور ابتدا سر کی جانب سے کی جائے بھائی، مٹی ڈالنے کی ابتدا سر کی طرف سے، اور ہر شخص تین مرتبہ ہاتھ بھر کر قبر پر مٹی ڈال دے بھائی، قبر میں مٹی ڈال دے بھائی، سمجھے؟ دونوں ہاتھوں سے مٹی اٹھا کر پھینکے ہر شخص تین دفعہ بھائی، اور پہلی مرتبہ کہے منہا خلقناکم، دوسری مرتبہ ومنہا نعیدکم، اور تیسری مرتبہ ومنہا نخرجکم تارتن اخرى. ویسنم القبر، سنام کہتے ہیں کوہان کو، اونٹ کا کوہان بھائی، اونٹ کی پشت پر ایک بھائی ابھری ہوئی حصہ ہوتا ہے جسے کوہان کہتے ہیں بھائی، تو قبر کو بھی کوہان نما بنایا جائے بھائی، کوہان نما یعنی اوپر سے گول سی ہو بھائی، گول سی ہموار نہ ہو بھائی، ہموار نہ ہو، گول سی ہو بھائی، ہموار نہ بنائی جائے. اور یہ بھی یاد رکھنا بھائی قبر ایک بالشت زمین سے اونچی ہونی چاہیے. بالشت جانتے ہو بھائی؟ ایک بالشت یا اس سے تھوڑی سی زیادہ ہو جائے، لیکن بہت زیادہ اونچی نہ ہو بھائی. اور دفن کر دینے کے بعد فوراً واپس نہیں آ جانا چاہیے، بلکہ وہیں قبر پر کچھ دیر ٹھہرنا چاہیے، اس کے لیے دعا وغیرہ کر لی جائے بھائی. دفن کے بعد دعا کی جا سکتی ہے. اب بھائی اس سے پہلے تو میں نے بتلایا بھائی دفن سے پہلے ہاتھ اٹھا کر میت کے لیے دعا کرنا درست نہیں بھائی. ہاں دفن کر دیا، اب وہیں پر کھڑے ہو کر دعا کی جائے، تو دفن سے پہلے دعا درست نہیں ہے بھائی. اسی طرح آج کل آپ دیکھتے ہیں بھائی جنازے کی نماز کے بعد لوگ کیا کرتے ہیں، ہاتھ اٹھا کر دعا کرتے ہیں. نہیں بھائی یہ درست نہیں، یہ بدعت ہے، بدعت بھائی.
علماء حق کو اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے اور ان کے کروڑہا درجات بلند فرمائے. بھائی دین کی ایک ایک چیز کی حفاظت کی ہے آج تک انہوں نے. دیکھیے 1400 سال سے زیادہ گزر چکے ہیں, یہ دین بعینی ہی اسی صورت میں آج بھی آپ کے پاس موجود ہے جیسے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا تھا. بھائی تو اس دین کے حفاظت کرنے والے اللہ تعالیٰ ہیں بھائی, اور یہ علماء کو سبب بنایا اللہ تعالیٰ نے. تو معمولی بھی کوئی تبدیلی کرنے کی کوشش کرتا ہے یہ اس کے راستے میں رکاوٹ بن جاتے ہیں, جانے قربان کر دیتے ہیں, لیکن کسی قسم کی دین میں تبدیلی کی اجازت نہیں دیتے بھائی. ورنہ ہر دور کے اندر آج بھی آپ دیکھتے ہیں بھائی خودرو مجتہدین جگہ جگہ پیدا ہوتے ہیں, کہتے ایک کہتا ہے اس طرح ہونا چاہیے, دوسرا کہتا ہے اس طرح مسئلہ اس طرح کرنا چاہیے بھائی. ہر ایک اپنی عقل کے مطابق دین کو ڈھالنا چاہتا ہے, لیکن یہ دراصل علماء حق ہی ہیں, علماء اہل سنت والجماعت بھائی, تو یہ ان کے راستے میں رکاوٹ بن جاتے ہیں. تو نماز جنازہ کے بعد ہاتھ اٹھا کر دعا کی جاتی ہے بھائی, یہ بدعت ہے بھائی, یہ بدعت ہے بھائی. اس دین میں ہم کسی قسم کی تبدیلی کی اجازت نہیں دیں گے. جنازے کی نماز کے بعد جب ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنے کا ثبوت نہیں ہے تو آج بھی کوئی کرے گا تو ہم اسے بدعت کہیں گے, ناجائز کہیں گے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ نہ کہ تو دعا کر رہا ہے چلو جی نیک کام کر رہا ہے, کرنے تو نہیں بھائی, نیک کام بھی کر رہا ہے. وہی طریقہ ہونا چاہیے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا بھائی, اپنی طرف سے نیک کام بنانے کی کیا ضرورت ہے. نیک کام کرنے تو اور نوافل پڑھ لے بھائی, جتنے نوافل پڑھنے, جتنے صدقات کرنے, جتنی دوسروں کی مدد کرنی ہے یا عبادات وغیرہ, ان چیزوں میں کسی قسم کی تبدیلی کی اجازت نہیں بھائی. تو وہاں ٹھہر کر بھائی میت کو دفن کرنے کے بعد وہاں دعا وغیرہ کی جائے بھائی, اس کے لیے دعا کی جائے, قرآن وغیرہ پڑھا جائے بھائی. قبر بنانے کے بعد اس پر پانی کا چھڑک دینا یہ بھی مستحب ہے بھائی, پانی اوپر چھڑک دیا جائے قبر پر. ومن استحل بعد الولادۃ سمی وغسل وصلی علیہ وان لم یستحل ادرج فی خرقۃ ودفن ولم یصل علیہ. استحل یستحل استحلال کا معنی ہوتا ہے آواز بلند کرنا, آواز بلند کرنا بھائی, آواز بلند کرنا. مراد رونا ہے یہاں پر, کیونکہ بچہ روتے ہوئے کیا کرتا ہے, آواز بلند کرتا ہے بھائی. تو یہاں سے یہ مسئلہ بتلا رہے ہیں بھائی, ایک بچہ پیدا ہونے کے بعد مر گیا تو کیا اس کی نماز جنازہ پڑھی جائے گی یا نہیں, اسے غسل دیا جائے گا یا نہیں. تو بتلا رہے ہیں بھائی, جو پیدا ہوتے وقت زندہ تھا, زندہ پیدا ہوا اور پھر مر گیا, تو اس کا نام بھی رکھا جائے گا, غسل بھی دیا جائے گا اور کفن بھی دیا جائے گا, وہی کفن جو پڑ چکے آپ تفصیل, اور دفن کر دیا جائے گا. تو یہ علامت ہے ہمارا نا, یہ علامت ایک ذکر کر دی, پیدائش کے بعد رونا یہ کس چیز کی علامت ہے, زندہ ہونے کی بھائی, تو علامت ذکر کر دی. اس کے علاوہ بھی کوئی اور علامت ہو جس کے ذریعے پتہ چل جائے کہ یہ زندہ تھا اور بعد میں انتقال ہوا ہے, تو اس کا بھی یہی حکم ہے بھائی, رونا ضروری نہیں بھائی. اور بھی کوئی ایسی صورت جس کے ذریعے پتہ لگ جائے کوئی ایسی علامت کہ یہ زندہ تھا پیدائش کے وقت اور بعد میں اس کا انتقال ہوا ہے, تو اس کا یہی حکم ہے بھائی. ہاں اگر پیدائش کے وقت ہی مردہ تھا, پیدائش کے وقت ہی بھائی, نام اس کا بھی رکھ دینا چاہیے بھائی, نام اس کا بھی رکھ دینا چاہیے اور غسل دے کر کپڑے میں لپیٹ کر دفن کر دیا جائے, نماز جنازہ کی پھر ضرورت نہیں ہے بھائی. تو کہتے ہیں ومن استحل بعد الولادۃ سمی وغسل وصلی علیہ, اور جو رویا ولادت کے بعد سمیا تو اس کا نام رکھا جائے گا, وغسل اور اسے غسل دیا جائے, وصلی علیہ اس کا نام بھی رکھا جائے, غسل بھی دیا جائے اور نماز بھی پڑھی جائے اس پر بھائی, یعنی نماز جنازہ. ولم یستحل ادریج فی خرقۃ, اور اگر اس نے آواز بلند نہیں کی بھائی, یعنی رویا نہیں,
ادریجا فی خرقتن، تو اس کو لپیٹ دیا جائے کپڑے میں، و دفنا اور دفن کر دیا جائے، ولم یصلی علیہ اور اس پر نماز نہ پڑھی جائے. بھائی چلیے بس، ہذا هو المرام، اللہ علم حقیقت الکلام.